वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, आपका ये हफ़्ता 10 फरवरी 2025 से 16 फरवरी 2025 तक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। मुश्तरी के दूसरे घर में होने की वजह से आप इस दौरान वर्जिश को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना सकते हैं, क्योंकि इस वक्त कई सियारों की साजगार हरकत आपको अपनी सेहत पर ख़ुसूसी तवज्जो देने की तरगीब देगा। इसीलिए इससे अच्छा और मुनासिब फ़ायदा उठाएं। इस हफ़्ते 11वें घर में ज़ोहल के होने की वजह से आपको एहसास होगा कि आपकी ज़िंदगी में पैसे की आमद के बावजूद आपके माजी के माली मसाइल ने इस वक्त आपकी तख्लीकी सोच की सलाहियत को इस हद तक नकारा कर दिया है कि आप पैसे का सही इस्तेमाल करते हुए ख़ुद को नाअहल महसूस करेंगे। इस हफ़्ते आपको अपने वालिद या बड़े भाई के साथ ताल्लुकात को बेहतर बनाने के बहुत से मौक़े मिलेंगे। इस दौरान आपके लिए ये भी ज़रूरी है कि आप इनका एहतराम करें और ख़ानदानी हालात को बेहतर बनाने के लिए इनके मशवरों पर अमल करें। इस हफ़्ते आप थोड़ी सुस्ती महसूस कर सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद आप अपने हर काम की मंजिल को पालेंगे जिसके लिए आप बेचैन थे। इसकी वजह से आपको अपने कैरियर में आगे बढ़ने का एक अच्छा मौका मिलेगा। अगर आप किसी अच्छे तालीमी इदारे में दाखिला लेने का इरादा कर रहे हैं तो आपको इस पूरे हफ़्ते अपनी कोशिशें तेज़ करना होंगी। बसूरत दीगर आप बहुत से अच्छे मौक़ों से फ़ायदा उठाने का मौका गंवा सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए ये हफ़्ता मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो एरीज़, आपकी मोहब्बत का जायचा बेहतरीन रहेगा। आपके साथी के साथ आपका रिश्ता मज़बूत होगा और आप इनसे ज़्यादा प्यार करेंगे। आपकी अच्छी गुफ्तगू होगी और आपको इनके साथ अपने जज्बात बांटने का मौका मिलेगा। यह हफ़्ता आपके लिए अपने साथी के साथ अपने ताल्लुकात को गहरा करने का वक्त है। आपको इनको अपना हकीकी खुद दिखाने के लिए तैयार होना चाहिए। अगर आपकी कोई बात आपके साथी को परेशान करती है तो इनसे खुलकर बात करें और मसले का हल तलाश करें। यह हफ़्ता आपके लिए मोहब्बत और अफ़ाम व तफ़हीम का हफ़्ता होगा। आपको अपने साथी के साथ इसकी पसंद के मुताबिक वक्त गुजारने का मौका भी मिलेगा। यह हफ़्ता आप दोनों के लिए अपने ताल्लुकात को गहरा करने का वक्त है। यह हफ़्ता आपके लिए अपने साथी के साथ अपने ताल्लुकात को गहरा करने का भी वक्त है। इन्हें अपनी मोहब्बत दिखाएं और इन्हें यकीन दिलाएं कि वो अपनी ज़िंदगी का हर लम्हा आपके साथ गुजारेंगे। टॉरस बुर्ज सौर। इस हफ़्ते के दौरान किसी भी हालत में कोई आपको परेशान कर सकता है। आपकी सेहत भी ख़राब होगी। ऐसी सूरत हाल में आपके लिए बेहतर होगा कि पुरानी बातें याद रखें, किसी करीबी दोस्त के साथ उलझन में ना पड़ें और अपने आप को और अपने दिमाग को ज़्यादा से ज़्यादा आराम करने की कोशिश दें। मुश्तरी के पहले घर में होने की वजह से अगर आपका एक बड़ा रकम हिस्सा मुआवजे या कर्ज़ों की शक्ल में तवील अरसे से फंसा हुआ है, आपको आखिरकार इस हफ़्ते फ़ंड मिल जाएगा, क्योंकि इस वक्त बहुत से मुबारक सियारों की पोजीशन और पहलू आपके बुर्ज के लिए माली फ़वाइद को ज़ाहिर कर रहे हैं। राहु के चांद की अलामत से 11वें घर में होने की वजह से यह हफ़्ता ख़ानदान के लिए खुशियों से भरा रहेगा, क्योंकि आपके घर के बहुत से लोग आपको खुशियां देने की कोशिश करेंगे। इनकी कोशिशों को देखकर आप भी घर के माहौल को साजगार बनाने की कोशिशों में ख़ुद को ढाल लेंगे। इस हफ़्ते आप थोड़ी सुस्ती महसूस कर सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद आप अपने हर काम की मंजिल को पाने के लिए बेचैन होंगे। तालीमी मैदान में टॉरियंस को बेपनाह कामयाबियां मिलेंगी। आपको इस साल भर की मेहनत का फल भी मिलेगा, क्योंकि सियारों की पोजीशंस आपको मुसाबकती इम्तिहान में कामयाबियां दिलाएगी। इसलिए इस हफ़्ते आपको अच्छे नताइज मिलते रहेंगे। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए ये हफ़्ता मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो टॉरियंस, ये हफ़्ता मोहब्बत के मामले में लोगों के लिए नॉर्मल रहेगा। आप और आपके साथी के ताल्लुकात में कोई नई खुशी नहीं होगी, लेकिन आप अपनी मोहब्बत को मजबूत बनाने की कोशिशें कर सकते हैं। आपके रिश्ते में एतमाद और समझदारी बरकरार रहेगी। आप अपने साथी को समझने की कोशिशें करेंगे और इनसे मज़ीद बात करने की कोशिशें करेंगे। इससे आपके दरमियान फ़ासले कम होंगे और आपका रिश्ता मज़ीद मजबूत हो जाएगा।
یہ ہفتہ آپ کے لیے اپنی محبت کو مزید بہتر بنانے کا ایک اچھا موقع ہو سکتا ہے۔ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مستقبل کے منصوبے بنا سکتے ہیں اور اپنے تعلقات کو اگلے لیول پر لے جانے کا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ یہ ہفتہ آپ کے تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے اچھا وقت ثابت ہو سکتا ہے۔ ان لوگوں کے لیے جن کی حال ہی میں شادی ہوئی ہے، یہ ہفتہ اپنے شریک حیات کے ساتھ کچھ مختلف کرنے کے لیے اچھا وقت ہو سکتا ہے۔ جیمنائی، برج جوزا۔ اس ہفتے آپ ذہنی اور جسمانی طور پر تھکاوٹ محسوس کر سکتے ہیں۔ ایسی صورتحال میں تھوڑا آرام اور غذائیت سے بھرپور خوراک لے کر اپنی توانائی کا لیول بڑھائیں اور اسے بہتر بنائیں، کیونکہ ایسا کرنا آپ کی صحت کے لیے خاصا اچھا ثابت ہوگا۔ مالی اور مالیاتی فائدے کے لحاظ سے یہ ہفتہ معمول سے بہتر رہے گا، کیونکہ آپ کے برج کے اپنے شریک حیات کے خاندان یا آبائی جائیداد سے اچانک فائدہ مل سکتا ہے۔ اس لیے اس عرصے کے دوران بہت سے مواقعوں کا صحیح استعمال کریں۔ اس ہفتے آپ کے والدین آپ کو تنہائی سے متعلق پریشانیوں سے نجات دلانے میں مدد کریں گے۔ اس کے علاوہ وہ آپ کو حوصلہ دیں گے، جس کی وجہ سے آپ کا حوصلہ بلند ہوگا اور اس وجہ سے آپ کی خاندانی زندگی میں خوشی ہوگی۔ راہو کے 10ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے آپ کے دشمن اپنی پوری کوششوں کے باوجود آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ اس سے آپ کے کام کرنے کی صلاحیت بھی بڑھے گی اور آپ اپنی محنت اور کام کرنے کی صلاحیت کے ذریعے کامیابی کی راہ پر گامزن رہیں گے۔ آپ تمام چیلنجز پر قابو پانے میں بھی کامیاب ہوں گے۔ یہ ہفتہ اعلیٰ تعلیم کے لیے انتہائی سازگار ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ کو اسی شعبے میں اچھی کامیابی مل سکتی ہے۔ اس کے علاوہ خاندان کے افراد، رشتہ داروں، دوستوں کے ساتھ آپ کے تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے سیاروں کی حرکتیں آپ کے حق میں ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائیز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو جیمنائیز، اس ہفتے کی محبت کا ذائچہ آپ کے لیے بہترین ہے۔ آپ کی ازدواجی زندگی میں خوشی اور محبت رہے گی۔ آپ کو ایسا محسوس ہوگا جیسے آپ کی زندگی میں محبت کا پھول کھل گیا ہے۔ جو لوگ سنگل ہیں، ان کو محبت کی پیشکش مل سکتی ہے اور یہ وقت ان کے لیے بہت ہی رومانوی ہوگا۔ یہ وقت محبوب کے لیے محبت سے بھرا ہفتہ ہوگا، بدلے میں محبت ملے گی۔ آپ اپنے محبوب کے ساتھ مختصر سفر پر جا سکتے ہیں۔ اس ہفتے آپ اپنے ساتھی کے ساتھ جذباتی لمحات گزاریں گے اور آپ کا رشتہ مزید گہرا ہو جائے گا۔ یہ صحیح وقت ہے اپنی محبت کو اپنے چھپے ہوئے جذبات سے نکالنے کا۔ اس ہفتے آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے جذبات شیئر کرنے کا موقع ملے گا۔ آپ کے ساتھی کو بھی آپ کے جذبات سمجھنے کا اچھا موقع ملے گا۔ اس ہفتے آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان رومانس اور محبت کی بات ہوگی۔ اپنے ساتھی کی تعریف کرنا بھی آپ کے لیے بہت ہی خاص ہوگا۔ اس ہفتے آپ کو ایسی تمام سرگرمیوں میں مشغول ہونے کی ضرورت ہوگی جس سے آپ کو سکون اور راحت ملے۔ اس کے علاوہ ایسے کاموں سے دور رہیں جو آپ کے امیج کے ساتھ ساتھ آپ کی صحت کو بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ اس کے لیے بہتر ہے کہ منفی خیالات کو اپنے ذہن میں نہ آنے دیں اور فارغ وقت میں ادھر ادھر کی باتیں کرنے کی بجائے کوئی کتاب پڑھیں۔ زحل کے 8ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے کسی بھی قسم کے سفر کے دوران مالی نقصان ہوگا، کیونکہ اس بات کا امکان ہے کہ کسی بھی سفر کے دوران آپ کا کوئی قیمتی سامان بھی گم یا چوری ہو جائے۔ اسی لیے چوکنا رہنا اور اپنے سامان کا خیال رکھنا بہتر ہوگا۔ اس ہفتے آپ کو اپنی خاندانی ذمہ داریوں کو اچھی طرح سے نبھانا پڑے گا، کیونکہ اگر آپ انہیں کسی بھی وجہ سے نظر انداز کرتے ہیں تو آپ نہ چاہتے ہوئے بھی اپنے خاندان کے افراد سے ناراضگی محسوس کر سکتے ہیں۔ کینسیرینز کو قریبی دوست کی طرف سے غیر منقولہ مشورے کی وجہ سے پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اسی لیے کوئی بھی فیصلہ کرتے وقت محتاط رہیں۔ کسی پر اندھا اعتماد کرنے سے گریز کریں۔ اس ہفتے کا دورانیہ تعلیم سے متعلق معاملات کے لیے اوسط سے کم رہے گا، کیونکہ اس وقت کے دوران آپ کو اپنے کورس کی مشق کرتے ہوئے کچھ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو پڑھائی پر توجہ مرکوز کرنے میں بھی مشکل پیش آ سکتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے محبت میں کیسا رہے گا۔ کینسیرینز، یہ ہفتہ محبت کے معاملے میں آپ کے لیے نارمل ہوگا۔ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ اچھا وقت گزاریں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ اچھے تعلقات کو برقرار رکھیں گے۔ آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ تعلقات کو آگے بڑھانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے، لیکن اس ہفتے یہ فیصلہ لینا ممکن نہیں ہوگا۔ شادی کے بارے میں سوچنے سے پہلے آپ کو کچھ وقت نکالنا پڑے گا۔
اور اگر آپ نے حال ہی میں شادی کی ہے تو آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مختصر سفر پر جا سکتے ہیں۔ آپ دونوں ایک دوسرے کو مزید جاننے کی کوششیں کریں گے اور اس سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا، آپ کی محبت کی زندگی میں بہتری آئے گی اور آپ تمام معاملات پر متفق ہوں گے۔ لیو، برج اسد۔ اس ہفتے ورزش کرنا آپ کے لیے جسمانی اور ذہنی اطمینان حاصل کرنے کے لیے سازگار ثابت ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ کو لمبی چہل قدمی بھی کرنا ہوگی، تازہ ہوا کا لطف اٹھانا ہوگا اور چنچل سرگرمیوں میں حصہ لینا ہوگا۔ راہو کے پہلے گھر میں ہونے کی وجہ سے اس ہفتے آپ کو اچانک مالی فائدہ ہوگا۔ اس سے آپ اپنے مالی حالت کو کافی حد تک مضبوط کر سکیں گے اور اس کے نتیجے میں آپ اپنے گھر کے کسی فرد کی مالی مدد کرنے کا فیصلہ بھی کر سکتے ہیں۔ اس ہفتے آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہوگی کہ آپ کو اپنے گھر کے بچوں کے ساتھ کچھ وقت گزارنا چاہیے، چاہے اس کے لیے آپ کو کچھ خاص کرنا پڑے، کیونکہ ایسا کرنے سے ہی آپ ان کے دماغ میں چل رہی باتوں کو سمجھ سکیں گے اور ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر بنا سکیں گے۔ زحل کے ساتھ میں گھر میں ہونے کی وجہ سے اگر آپ شراکت داری میں کاروبار کرتے ہیں تو اس ہفتے آپ محسوس کریں گے کہ آپ کا ساتھی اپنا وعدہ پورا نہیں کر رہا، جس کی وجہ سے آپ پریشان رہ سکتے ہیں۔ ایسے میں آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ آپ ان کے ساتھ بیٹھیں اور مناسب بات چیت کے ساتھ ہر مسئلے کا حل تلاش کرنے کی کوشش کریں، تب ہی آپ حالات کو بہتر کر سکتے ہیں۔ اس ہفتے طلباء پوری طرح آرام کرنا چاہیں گے، لیکن یہ ممکن ہے کہ گھر پر آپ کے خاندان کے افراد کی اچانک آمد آپ کے منصوبے کو برباد کر دے، اس لیے اس امکان کے لیے آپ کو شروع سے ہی تیاری کرنی چاہیے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو لیوز، یہ ہفتہ محبت کی زندگی کے لیے اچھا ہے۔ آپ اپنے ساتھی سے مستقبل کے منصوبوں کے بارے میں بات کر سکتے ہیں، آپ اپنے تعلقات کو آگے بڑھا سکتے ہیں اور اپنی شادی سے متعلق اہم فیصلے لے سکتے ہیں۔ اگر آپ نے حال ہی میں شادی کی ہے تو آپ سفر پر جانے کا منصوبہ بنا سکتے ہیں، آپ ایک دوسرے کو مزید سمجھنے کی کوششیں کریں گے اور آپ دونوں اس نئے رشتے میں خوشی کا تجربہ کریں گے۔ آپ کی محبت کی زندگی میں بہتری آئے گی اور آپ تمام فیصلوں پر متفق ہوں گے۔ ورگو، برج شملہ۔ اس ہفتے راہو کے ساتویں گھر میں ہونے کی وجہ سے کسی بھی حالت میں آپ کو کوئی پریشان کر سکتا ہے اور آپ کی صحت بھی خراب ہو سکتی ہے۔ ایسی صورتحال میں آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ پرانی باتیں یاد رکھیں۔ ایسی صورتحال میں کسی قریبی دوست کے ساتھ الجھن میں نہ پڑیں اور اپنے دماغ کو زیادہ سے زیادہ آرام کرنے کی کوشش کریں۔ اس پورے ہفتے آپ کو اپنی جمع شدہ رقم خرچ کرنے سے بچنا پڑے گا، کیونکہ اس وقت آپ کے لیے بڑا منافع حاصل کرنا ممکن ہے اور آپ کے خاندان کے افراد آپ کے بینک بیلنس کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں۔ ایسی صورتحال میں اگر انہیں معلوم ہو جائے کہ آپ نے منافع کا زیادہ حصہ خرچ کر دیا ہے تو آپ کو ڈانٹ پڑ سکتی ہے، ساتھ ہی آپ ان کے سامنے شرمندہ بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ کا غیر صحت مند طرز زندگی گھر والوں کے درمیان بحث کا موضوع بن سکتا ہے، اس سے خاندانی ماحول تناؤ میں ہوگا۔ اس لیے بہتر ہوگا کہ آپ اس عادت میں ضروری تبدیلیاں لائیں اور اپنی جسمانی صفائی کا بھی خاص خیال رکھیں۔ کیریئر اور پیشے کے لحاظ سے زحل کے چھٹے گھر میں ہونے کی وجہ سے ورگوز کو اس ہفتے اپنے تناؤ اور اتار چڑھاؤ سے نجات ملے گی، کیونکہ یہ وقت آپ کی زندگی میں کچھ اچھی تبدیلیاں اور غیر متوقع واقعات لانے والا ہے جس کا آپ طویل عرصے سے انتظار کر رہے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو ورگوز، یہ ہفتہ محبت اور رشتوں کے لحاظ سے آپ کے لیے تھوڑا سا نارمل ہوگا۔ آپ کے تعلقات معمول کے مطابق جاری رہیں گے۔ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مستقبل کی منصوبہ بندی کر سکتے ہیں اور اسے آپ کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے کی ترغیب دے سکتے ہیں۔ اس ہفتے آپ اپنے تعلقات کو ایک قدم آگے بڑھا سکتے ہیں اور اپنے ساتھی کے ساتھ کوئی اہم فیصلہ لے سکتے ہیں۔ اور اگر آپ شادی کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو اس ہفتے آپ اس کے حوالے سے بہت اچھا فیصلہ لے سکتے ہیں۔ جن کی حال ہی میں شادی ہوئی ہے وہ ایک مختصر سفر پر جانے اور ایک دوسرے کو زیادہ جاننے کا ارادہ کر سکتے ہیں۔ اس ہفتے آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے کا موقع ملے گا اور آپ ایک دوسرے کو زیادہ سمجھ سکیں گے۔ محبت کی زندگی پہلے سے بہتر ہوگی اور آپ تمام فیصلے اپنے ساتھی کے ساتھ مل کر لیں گے۔ لبرا، برج میزان۔
केतु के 12वें घर में होने की वजह से इस हफ्ते बेहतर ज़िंदगी गुजारने के लिए आपको अपनी सेहत और शख्सियत को बेहतर बनाने की पूरी कोशिशें करना होंगी, क्योंकि ऐसा करने से आप ख़ुद को सेहतमंद रखने के साथ साथ अपने तमाम ज़हनी तनाव से भी निजात हासिल कर सकेंगे। इस हफ्ते माली लिहाज से आपकी ज़िंदगी में बहुत सी बेहतरी आएगी, जिसकी वजह से आप आसानी से अपने आप को ज़ेरे इल्तवा कर्ज़ों की अदायगी के काबिल बना पाएंगे। ताहम इस वक्त के दौरान अपने पैसे किसी को देने या कर्ज़ देने से गुरेज़ करें। इस हफ्ते आप अपने ख़ानदान के लिए घर वगैरह ख़रीद सकते हैं और अपने पुराने घर की तज़ीन व आराइश का फ़ैसला भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप सजावट पर कुछ रकम खर्च करेंगे और इससे आपके मालियात पर कोई असर नहीं पड़ेगा। मज़ीद ये कि आप अपने ख़ानदान के अफराद से इज़्ज़त हासिल करने में कामयाब होंगे। ज़िंदगी में चल रही हंगामा आराई के दरमियान आप इस हफ्ते काम की जगह पर थोड़ा सा चिड़चिड़ा हो सकते हैं। इसकी वजह से आपके साथियों से लड़ाई या झगड़ा भी हो सकता है, ताहम इससे आप फौरी तौर पर तनाज़ात को ख़त्म करने में कामयाब हो जाएंगे जिस लम्हे आपको अपनी गलती का एहसास होगा। इस हफ्ते इम्कानात हैं कि आपको अपने मुतअद्दिद मज़ामीन को समझने में हर किस्म की मुश्किलात से निजात मिल जाएगी, क्योंकि इस वक्त आप अपनी ज़ाती ज़िंदगी के उतार चढ़ाव से ख़ुद को बाहर निकालने में कामयाब होंगे, जिससे आपका जहन पढ़ाई में ज़्यादा लगेगा। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए ये हफ़्ता मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो ये हफ़्ता हमेशा की तरह लिब्राज के लिए अच्छा रहेगा। आपके ताल्लुकात में कोई नई बात नहीं होगी, आपके साथी के साथ आपके ताल्लुकात ख़राब नहीं होंगे, आपके दरमियान मामलात में कोई तब्दीली नहीं आएगी, लेकिन सब्र और ताउन से आप अपने ताल्लुकात को मज़बूत बना सकते हैं। अगर आप और आपके साथी के दरमियान कोई इख्तलाफ है तो यह हफ़्ता दोनों के लिए सुलह करने का सही वक्त है। आपका साथी आपको कायल करने की पूरी कोशिश करेगा और आपके ताल्लुकात में एक नई शुरुआत हो सकती है। अपने साथी के साथ ज़्यादा वक्त गुजारना आपके रिश्ते में नए रंग डाल सकता है। इस हफ्ते आपके घर में कोई अच्छी तकरीब रूनमा होने का इम्कान है। अगर आपकी शादीशुदा ज़िंदगी में कोई मसला है तो आपस में बात करके इसे हल करने की कोशिश करें। अपने रिश्ते में खैर सगाली और समझ बूझ के साथ आप अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को और भी खुशगवार बना सकते हैं। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब, यह हफ़्ता आपकी सेहत के लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि इस वक्त आपको कोई बड़ी बीमारी से निजात का इम्कान है। इसीलिए बेहतर सेहत से लुत्फ़ अंदोज़ हों और विटामिन सी से भरपूर ग़िज़ाएँ बाकायदगी से खाएँ। आपकी माजी की किसी भी सरमायाकारी जैसे आबाई जायदाद, ज़मीन जायदाद, पॉलिसी वगैरह की वजह से मुश्तरी के 7वें घर में होने की वजह से इस हफ़्ते आपकी आमदनी में इजाफ़ा हो सकता है। ऐसी सूरत हाल में आप एक अच्छे मंसूबे के साथ इस रकम को दोबारा लगाने के फ़ैसले भी करेंगे। अगर आप अपने काम या तालीम की वजह से अपने घर वालों से दूर रहते हैं तो इस हफ़्ते के दौरान आपको काफ़ी हद तक राहत मिल सकती है। इसके साथ आप अपनी आवाज़ में आजिज़ी से दूसरों का दिल जीत सकते हैं। इस हफ़्ते आप अपने ईमान और जहानत से तमाम रुकावटों को दूर करने में कामयाब हो जाएंगे। इस हफ़्ते कुछ कारोबारी लोग दोस्तों और करीबी लोगों की मदद से अच्छी सरमायाकारी कर सकते हैं। ताहम आपको कोई भी सरमायाकारी करने से पहले सब कुछ जानने की ज़रूरत है। इसके अलावा अगर ज़रूरत हो तो आप किसी माहिर या किसी बुज़ुर्ग की मदद ले सकते हैं। इम्कान है कि स्कॉर्पियंस के तुलबा के लिए हफ़्ता कामयाब हो सकता है। इसके साथ साथ आप मुसाबकती इम्तिहानात में कामयाब होंगे और इस दौरान आपका हौसला भी बढ़ेगा। इस सिलसिले में आपको ज़हनी तनाव से दूर रहने और मस्बत ख़यालात पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए ये हफ़्ता मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो स्कॉर्पियंस, ये हफ़्ता आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आपकी मोहब्बत के ज़ायचे के मुताबिक ये हफ़्ता आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप और आपके साथी के दरमियान जो भी तनाज़ा या इख्तलाफ हो सकता है, आप दोनों इसे हल कर लेंगे। आपका साथी आपको कायल करने की पूरी कोशिशें करेगा और आपके दरमियान ताल्लुकात मज़ीद मज़बूत होंगे। यह हफ़्ता आपके लिए एक नई शुरुआत साबित हो सकता है। आप अपने पुराने दोस्तों से मोहब्बत महसूस कर सकते हैं और आपको इनके साथ वक्त गुजारने का मौका भी मिल सकता है। घर में किसी नेक काम की तैयारी शुरू हो सकती है।
जो आपके लिए बहुत अच्छी होगी। अगर आपकी शादीशुदा ज़िंदगी में कोई मसला है तो आप दोनों मिलकर इसे हल कर सकते हैं। मोहब्बत के ज़ायचे के लिहाज से ये हफ़्ता आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप और आपके साथी के दरमियान ताल्लुकात मज़ीद मज़बूत होंगे। सैजिटेरियस, बुर्ज कोस। ज़िंदगी में किसी दुख के बगैर शायद हम खुशी की असल कीमत से लुत्फ़ अंदोज़ नहीं होते। राहु के चाँद की अलामत के हवाले से चौथे घर में होने की वजह से मायूसी के वक्त इस हफ़्ते पुरसुकून रहकर अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा सेहतमंद रखने की कोशिश करें। इस हफ़्ते आपको किसी सरमायाकारी से इतना मुनाफा नहीं मिलेगा जितना आपकी तवक्का है, लेकिन ये आपको काफ़ी हद तक मुतमईन करेगा और आप अपने कारोबार में सरमायाकारी करने का फ़ैसला करेंगे। इसके अलावा अगर आप मुनासिब मंसूबों के साथ काम करते हैं तो आप मुख्तसर वक्त में अपना मुनाफा दुगना कर सकते हैं। इस हफ़्ते ख़ानदानी महाज पर कुछ मामूली मसाइल पैदा होते रहेंगे। ऐसी सूरत हाल में आपको ख़ानदानी अमन बरकरार रखने के लिए तवाज़ुन कायम करने की ज़रूरत होगी। इस दौरान घर वालों से कुछ भी कहते हुए अपने अल्फाज का इंतखाब बहुत सोच समझ कर करें। यह हफ़्ता आप काम में जोश और तवानाई की कमी का मुशाहदा करेंगे। यह आपके कैरियर को मुतासिर करेगा। ऐसी सूरत हाल में आप अपनी खोई हुई तवानाई और जोश को दोबारा हासिल करने के लिए कोई किताब पढ़ सकते हैं या अपनी पसंदीदा मौसीकी सुन सकते हैं। इस हफ़्ते आला तालीम हासिल करने वाले तुलबा को अपने जहनों में बिला वजह शक पैदा करने से गुरेज करना होगा। ऐसा करने की बजाय बेहतर है कि अपनी पढ़ाई के बारे में जो सवालात आपके जहन में पैदा हो रहे हैं इनको हल करें और अगर ज़रूरी हो तो प्रोफेशनल कोर्स में शामिल होकर अपनी काबिलियत में इजाफ़ा करें। अब हम बात करते हैं कि सैजिटेरियंस के लिए ये हफ़्ता मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो ये हफ़्ता आपके लिए बहुत अच्छा गुज़रने वाला है। आपको अपनी मोहब्बत का इज़हार करने का सही वक्त मिलेगा और अपनी मोहब्बत को अपने साथ बांधने का मौका भी मिलेगा। अब आपका रिश्ता पहले से बेहतर हो जाएगा और आपको अपने साथी के जज्बात को समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अब आपके दरमियान पहले की निस्बत ज़्यादा मोहब्बत और अफ़ाम व तफ़हीम होगी और आप अपनी मोहब्बत को ज़्यादा गहराई से जान सकेंगे। ये हफ़्ता आपके लिए अपनी मोहब्बत को शादी में बदलने का सही वक्त भी हो सकता है और अगर आप अपनी मोहब्बत को शादी के बंधन में बांधना चाहते हैं तो आपको इस हफ़्ते इसे से इजहार करना चाहिए। ये हफ़्ता आपके लिए मोहब्बत और जज्बात से भरा रहेगा और आपको अपनी मोहब्बत का इजहार करने में कोई हिचकिचाहट नहीं होगी। आपकी मोहब्बत की सोहबत आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी खुशियाँ और खुशहालियाँ लाएगी। इस हफ़्ते आपका ज़ायचा आपको अपनी मोहब्बत के साथ ज़िंदगी के अगले मरहले में आगे बढ़ने का मशवरा दे रहा है। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आप अच्छी तरह जानते हैं कि आपके लिए क्या ज़्यादा अहम है और इसीलिए आपको मज़बूत, होशियार और अपनी सेहत को बेहतर बनाने के लिए फ़ौरी फ़ैसले करना होंगे। इसके अलावा आपको चैलेंजेस का सामना करने के लिए तैयार रहना होगा। केतु के 9वें घर में होने की वजह से इस बात के इम्कानात हैं कि आपको अपनी मर्ज़ी की सरमायाकारी से अच्छा फ़ायदा मिल सकता है। इससे आपको अपनी पसंद की गाड़ी ख़रीदने का ख्वाब पूरा करने में मदद मिल सकती है, लेकिन आपको मशवरा दिया जाता है कि ऐसा फ़ैसला करने से पहले अपने वालिदैन से मशवरा लें। इस हफ़्ते आपको माशरे में इज़्ज़त मिलेगी। अलबत्ता आपके बहन भाई की सेहत इस वक्त कमज़ोर रह सकती है जिस पर आपको अपने कुछ पैसे खर्च करना होंगे, लेकिन इस दौरान आप अपनी तमाम ख़ानदानी ज़िम्मेदारियों का ख्याल रखेंगे जिससे आपको घर में इज़्ज़त मिलेगी। राहु के 3रे घर में होने की वजह से जो लोग पहले से किसी गैर मुल्की कंपनी में काम कर रहे हैं इनको इस हफ़्ते बड़ी तरक्की या मुनाफा मिलने का कभी इम्कान है, जिसकी वजह से काम की जगह पर आपके आला अफसरान आपके काम की तारीफ़ करेंगे और इस दौरान आपके साथी आपका भरपूर ताउन करते नज़र आएंगे। पूरा हफ़्ता टीवी देखना, अपने इम्तिहानात के बारे में लापरवाही का मुजाहरा करते हुए अपनी तालीम पर तवज्जो मरकूज़ करने की बजाय अपने आप को तफरीह के मुतरादिफ है। इससे आँखों में तनाव भी हो सकता है जिसका असर बराह रास्त आपकी पढ़ाई पर पड़ेगा। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए ये हफ़्ता मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो ये हफ़्ता मोहब्बत और रिश्तों के मामले में कैप्रिकॉर्नियंस के लिए नॉर्मल रहेगा।
آپ کے تعلقات میں کوئی بڑی تبدیلی نہیں آنے والی ہے۔ آپ کا ساتھی آپ سے خوش ہوگا اور آپ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ مستقبل کے منصوبوں کو سمجھ سکیں گے۔ اور اگر آپ شادی کرنے کا سوچ رہے ہیں تو یہ ہفتہ آپ کے لیے بہت اچھا ثابت ہو سکتا ہے، اور جن لوگوں کی حال ہی میں شادی ہوئی ہے وہ شادی کے بعد سفر پر جانے کا منصوبہ بنا سکتے ہیں۔ آپ دونوں ایک دوسرے کو مزید جاننے کی کوشش کریں گے اور اس نئے بندھن میں خوشی محسوس کریں گے۔ آپ کی محبت کی زندگی پہلے سے بہتر ہوگی اور آپ دونوں مل کر تمام فیصلے لیں گے۔ اس ہفتے آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے کا موقع ملے گا، جس سے آپ کا رشتہ مزید مضبوط ہوگا۔ ایکویریس برج دل، یہ ہفتہ ان خوش قسمت دنوں جیسا نہیں ہوگا، اس لیے اس دوران آپ نے جو بھی کہا سوچ سمجھ کر بولیں، کیونکہ تھوڑی سی بحث پورے دن کو گھسیٹ سکتی ہے اور ایک بڑا تنازعہ بن سکتی ہے۔ یہ آپ کو ذہنی دباؤ کا شکار بنا سکتی ہے۔ راہو کے دوسرے گھر میں ہونے کی وجہ سے آپ کو سرمایہ کاری کے بہت سارے پرکشش مواقع ملیں گے، لیکن آپ کو یہ بات ذہن میں رکھنا ہوگی کہ آپ کی طرف آنے والے ہر سرمایہ کاری کے موقع کے ساتھ آپ کو بیٹھ کر ان پر تفصیل سے غور کرنے کی ضرورت ہے، اور تب بھی آپ ان منصوبوں کو اچھی طرح سے مطالعہ کرنے کے بعد اپنی رقم کی سرمایہ کاری کریں۔ اس سے آپ اپنے آپ کو مختلف خطرات سے محفوظ رکھ سکیں گے۔ اگر آپ کو اس ہفتے کوئی بڑا فیصلہ کرنا ہے تو کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے اپنے خاندان کی رائے پر غور کریں اور پھر حتمی فیصلہ کریں، کیونکہ یہ ممکن ہے کہ آپ کا آزادانہ فیصلہ کچھ پریشانی پیدا کر دے۔ ایسی صورتحال میں بہتر نتائج حاصل کرنے کے لیے فیملی کے اراکین کے درمیان ہم آہنگی پیدا کریں اور گھر کے بزرگوں کے تجربے سے فائدہ اٹھائیں۔ کام کی جگہ پر ضرورت سے زیادہ بولنا آپ کو اس ہفتے مہنگا پڑ سکتا ہے، لہٰذا بات کرتے وقت خاص خیال رکھیں۔ ضرورت سے زیادہ بولنے سے بھی گریز کریں۔ اگر آپ کسی غیر ملکی یونیورسٹی میں داخلہ لینے کی کوشش کر رہے تھے تو آپ کو منفی سیاروں کی وجہ سے زیادہ انتظار کرنا پڑے گا۔ اس دوران آپ اپنی کوشش کرنے میں زیادہ چوکس دکھائی دیں گے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو ایکویرینز، یہ ہفتہ ویسا ہی رہے گا جیسا کہ آپ محبت اور رشتوں کے معاملے میں پہلے سے جانتے ہیں۔ آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے مستقبل کے بارے میں سوچنے کا موقع ملے گا۔ اس ہفتے آپ اپنے تعلقات کو آگے بڑھانے کے لیے تیار ہوں گے اور شادی سے متعلق کوئی اہم فیصلہ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو اس ہفتے آپ اپنے ساتھی کے ساتھ سفر پر جا سکتے ہیں اور ایک دوسرے کو بہتر طور پر جان سکتے ہیں۔ اس ہفتے آپ کے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے اور آپ اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے تعلقات کو ایک قدم آگے بڑھائیں گے۔ اس ہفتے محبت کی زندگی پہلے سے بہتر رہے گی اور آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مل کر تمام فیصلے لیں گے۔ اس ہفتے آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزارنے کے مزید مواقع ملیں گے اور یہ آپ دونوں کو ایک دوسرے کے قریب لے آئیں گے۔ پائسیز برج حوت، اس ہفتے آپ کو ان چیزوں پر کام کرنے کی ضرورت ہے جو آپ کی صحت میں بہتری لا سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ اچھی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے آپ کو غذائیت سے بھرپور خوراک اور سبز پتوں والی سبزیاں کھانا چاہیے۔ مشتری کے تیسرے گھر میں ہونے کی وجہ اس ہفتے آپ کی مالی زندگی اچھی گزرے گی، خاص طور پر اس دوران سیاروں کے اثر سے آپ کو پیسے کمانے کے بہت سے مواقع ملیں گے، ساتھ ہی آپ کی عزت و تکریم میں بھی اضافہ ہوگا۔ اس ہفتے کئی سیاروں کی آمد و رفت کی وجہ سے آپ کی خاندانی زندگی میں خوشیاں لوٹ آئیں گی، تاہم اس سے پہلے آپ کے خاندان میں توسیع کا امکان ہوگا۔ یہ اضافہ کسی شخص کی شادی یا شیرخوار بچے کی پیدائش کی وجہ سے ممکن ہے۔ ایسے میں اس خوشی کو گھر والوں کے ساتھ منائیں۔ جو لوگ پہلے سے کسی غیر ملکی کمپنی میں کام کر رہے ہیں، ان کو اس ہفتے بڑی ترقی یا منافع ملنے کا قوی امکان ہے، جس کی وجہ سے کام کی جگہ پر آپ کے اعلیٰ افسران آپ کے کام کی تعریف کریں گے اور اس دوران آپ کے ساتھی آپ کا بھرپور تعاون کرتے نظر آئیں گے۔ اس بار مسابقتی امتحانات میں کامیابی کے لیے آپ کو سخت محنت کرنا پڑے گی اور سازگار نتائج ملنے کے امکانات ہیں۔ دوسری طرف آپ کو اعلیٰ تعلیم کے لیے کچھ اتار چڑھاؤ کا سامنا کرنا پڑے گا، لیکن آپ کی محنت رنگ لائے گی اور آپ مسائل کا حل تلاش کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسیز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو یہ ہفتہ آپ کے لیے محبت کے معاملے میں پائسیز بہت شاندار ہونے والا ہے۔ آپ کی محبت کی وجہ سے آپ کا شریک حیات آپ کا ہر کام میں ساتھ دے گا
اور آپ اپنے شریک حیات کی صحبت سے بھرپور لطف اندوز ہوں گے۔ آپ کا شریک حیات آپ کو خوش کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہے گا اور آپ کو ہمیشہ اس کا تعاون حاصل رہے گا۔ آپ کی محبت میں کوئی کسر نہیں چھوڑے گا۔ اس ہفتے آپ کو رشتوں کی اہمیت کا احساس ہو سکتا ہے اور آپ کو اپنی محبت سے بہت گہرا تعلق جوڑنے کا موقع ملے گا۔ یہ ہفتہ آپ کی محبت کی زندگی کے لیے بہت ہی خاص ہونے والا ہے۔ آپ کی محبت کو آپ کے گھر والوں کی منظوری مل سکتی ہے اور آپ کو آپ کی محبت سے بہت زیادہ خوشی ملے گی۔ یہ ہفتہ آپ کی محبت آپ کے لیے بہت خوشگوار ہونے والی ہے اور آپ کو اپنی محبت کے ساتھ بہت سے اچھے لمحات گزارنے کو ملیں گے۔